अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और अजीज कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा व नमाज के जरिए में मैं सबक नंबर 13 भी की रिवीजन में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। हम फेल की मुख्तलिफ किस्में पढ़ रहे हैं। फेल माजी जो परफेक्ट टेंस जो हो गया उसके टेबल्स हमने कर लिए। अब हम मदारे जो कि इम्परफेक्ट टेंस कहलाता मैम है, जो आपकी अभी आवाज नहीं नहीं हुआ, आ रही हो रहा है मेरे या पास। होगा, अभी हम वो कर रहे हैं। तो आज हम सेकंड अस्सलाम वालेकुम मैम, सेट आप मुझे सुन रही हैं? में नासारा उसने मदद की, खाला का उसने पैदा किया, ज़ाकरा उसने याद किया, अबदा उसने इबादत की। अब हम इनके फेल मदारे बनाएंगे। फेल के 4 नमूने हैं। जैसे कि पहला सेट हमने या पहला बाब किया था, उसको हम फा से रिप्रेजेंट करते हैं। फाताहा इसका माजी का सिखा है, उसने खोला। यफ्तहू वो खोलता है। वो इसी तरह खोलता से है। दूसरा बाब आ जाता है नासारा उसने मदद की। नासर यंसुरू वो उसने मदद मदद की। करता है। यंसुरू मदद उसने मदद सामिया की। उसने सुना। यस्मा वो सुनता सामिया है या सुनेगा। क्योंकि जैसे हमने कहा कि फेल मदारे में दोनों जमाने होते हैं, हाल और मुस्तकबिल, यानी प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस दोनों होते हैं। तो पहले हम नासारा का जो है माजी के सीगे दोहरा लेते हैं, उसके बाद हम इसके मदारे के सीगे देखेंगे। नासारा उसने मदद की, नसरू हम सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की। यंसरू वो मदद करता है। वो यंसरूना मदद वो सब करता है, मदद करेगा। करते हैं। तनसरू आप मदद करते हैं। अनसरू मैं मदद करती हूँ। मदद तनसरूना करते आप सब मदद करते हैं। ननसरू हम सब मदद करते हैं। जी हैं। डॉक्टर जावेद बताइए, इसमें क्या फर्क आपको लगा है? पिछले हमने जो यफलू यफ्तहू जब किया था उसमें और इसमें आपको क्या फर्क लगता है? ये शुरू तो या से ही हो रहा है, यफ्तहू या यंसुरू वो मदद करता है। जी डॉक्टर जावेद, उसमें आप यंसुरू जी आवाज जी मुझे जी आवाज जी आ रही है आवाज। और ये यंसुरूना वो सब मदद करते हैं, नहीं मैं इसमें नहीं, मुझे फर्क बताएं, क्या फर्क लगा? इसमें कोई फर्क है? यफालू जब हमने वो किया था, यफालूना उसमें, और यंसुरू और यंसुरूना में कोई फर्क आपको लगता है? क्या फर्क है? वो मदद करता है, यंसुरू यफ्ताहू वो मदद करते हैं। अच्छा ये जो है ना यफ्ताहू और चले यफ्ताहू से बता दें। जी ठीक, शाबाश, बताइए। यफ्ताहू वो ता के ऊपर जबर थी, यहाँ स्वाद के ऊपर पेश आ गई है, दूसरे हरफ पे पेश आ गई है। ठीक है, ये मेरे माइंड में यही था। जी ठीक है, आप यही बताना फर्क चाह है। रहे थे। जी यफ्ताहू ठीक है ना। यंसुरू बाकी यंसुरू तो देखें, जर्नल मेरे भाई सुने, जनरली तो हमने ये देखा कि माजी में क्या हो रहा था। माजी के एंड में टेल पे सारी तब्दीलियां आ रही थी, फिल मुजारे के शुरू में आ रही हैं। ये तो ठीक हो गई बात। अब जब हमने फाताहा से यफ्ताहू कहा तो यफ्ताहू था, यानी दूसरे हरफ के ऊपर। अब हम हरूफ तहज्जी की बात करें, 3 हरफ का ना हमने ये या तो हमने इसका लगाया ना, नून स्वाद और रा है, ठीक है। तो इसमें दूसरे हरफ के ऊपर पेश आया, जबकि फतहा यफ्ताहू पे उस पे 3 वो जबर था, तीसरे पे आके पेश आई थी। ठीक है, तो ये हमने याद रखना है इस तरह से। ये इसमें फर्क, इसलिए ये बाब अलहदा हो गया है। ये इसलिए हमने ये बाब देखें, दोनों मदारे हैं भाई, मेरे बात सुने, दोनों मदारे हैं। देखें ये जो पहला बाब था फातहा यफ्ताहू था, और ये दूसरा बाब है नासारा यंसुरू, ये इसमें चेंज है। ठीक है, ये चेंज है। ठीक है, फिर अभी दाराबा यदरिबू हम करेंगे। सामिया यस्मू, सामिया में तो माजी में ही जेर आ गई थी ना, उसमें फर्क आ गया था। ठीक है, तो ये इनको हम बाब जो है कहते हैं या सेट कहते हैं। ये पहला सेट है, तो फतहा में हमने फतहा किया, फतह यफ्ताहू, फ़अला यफ्ताहू,
ٹھیک ہے، جعلا یجغلو، وہ تینوں ہم نے اس میں کی. آج ہم نصرہ ینصرو میں مزید اور اب 4 افعال آج ہم کریں گے. ٹھیک ہے، تو اب انشاءاللہ مین ٹھیک آپ ہو. نے فرق یہ والا یاد رکھنا ہے. میں اس کے جی دکھائے بغیر زبر کا جی اور پیش کا. پیش کا فرق ہے، جی اس سمجھ لیے اس کا باب علیحدہ ہے، ورنہ ماضی ٹھیک کو ہے تو سیگے ایک جیسے تھے. تو کبھی ٹھیک بھی ہے. جب باب کی بات آئندہ ہوگی تو ہمیں ماضی اور مضارع دونوں صیغہ پتہ ہوں گے تو ہم اس کا باب ڈٹرمن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، فعل کے یہ 4 اہم نمونے ہیں. ہاں یہ ابھی بھی چوتھا آج یہاں پڑھ. دارابا یدربو ادھر نہیں لکھا ہوا، وہ بھی ٹھیک ابھی ہے آ جائے گا. تو جی چلیے بہتر. ہم اس کو کر لیتے ہیں. ینصرو وہ مدد ینصرو کرتا ہے. جی جی آپ کروائیے، آپ کروا لیں. ینصرو وہ مدد کرتا ہے، ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں، تنصرو آپ مدد کرتے ہو، مدد کرتے ہو، انصرو میں مدد کرتا ہوں، شاباش. تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے، اور جی جی ننصرو ہم سب مدد کریں گے. تو یہ بہت آپ نے یاد رکھا. یہاں ہمیں جی ننصرونا انشاءاللہ. نہیں کہنا، ننصرونا. ننصرو ٹھیک ہے نہیں، نا، وہ اس میں نہیں، ہم بالکل چونکہ 2 سمجھ نون گئے. نہیں ہم لگاتے تو صرف اینڈ جی صرف پہلا یہ نون لگ گیا. ہاں پہلے ان 2 میں صرف آنا ہے، لاسٹ والے میں جو ہے 4 انگلیوں سے ہم کر رہے ہیں لیکن واو نون یہاں نہیں لگ رہا. تو یہ ہم نے ٹھیک ہو خاص اس میں ڈفرنس یاد کرنا ہے. اب عربی بول انشاءاللہ. چال کر لیتے ہیں، اس سے ہمیں جی زیادہ پتہ چلے گا. جی آپ حل جاوید، ڈاکٹر جاوید آپ سوال کیجئے تو راشد بھائی آپ جواب دیجئے. حل ینصرو، نعم ینصرو، شاباش. حل ینصرونا، نعم ینصرونا، حل تنصرو، نعم انصرو، نام ننصرو، نام ننصرو. نہیں، حل تنصرونا پھر حل نام تنصرو، ننصر. ہاں نعم جی، حل انصرو، تنصرونا نام ننصرو. نعم حل ننصرو. تنصرو کا کیا مطلب ہے راشد بھائی؟ حل تنصرو، کیا تم مدد کرتے ہو؟ شاباش. تو وہ جواب میں کیا کہہ رہے ہیں؟ جی ہاں میں میں مدد مدد کرتا کرتا ہوں. جی ہاں میں مدد کرتا انصرو. ہوں. ٹھیک ہے، تو جی ہاں تنصرو انصرو. کا جواب انصرو سے، تنصرونا کا جواب ننصرو سے. ننصرو. ینصرو کا جواب ینصرو سے ہی آئے گا، ینصرونا کا بھی ینصرونا سے آئے گا. ٹھیک ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم یہ والا سیکوینس رکھتے ہیں. ینصرو ینصرونا تنصرو تنصرونا نہیں کہتے، کیونکہ بول چال میں ہمارا جواب اس طرح آتا ہے. یہ آپ نے دیکھا چینج؟ یہ دیکھیں، ہم اس تنصرو کے بعد تنصرونا نہیں لکھتے، ہم انصرو لکھتے ہیں کیونکہ جواب بول چال میں انصرو سے آئے گا. اسی انصرو طرح سے سے تنصرو. یہ ان میں جو چیزیں ہیں نا یہ امپورٹنٹ آپ لوگ یاد رکھیے. انشاءاللہ. جی اب ہم اس کا پھر یہ ہم نے کانسیپٹ پڑھی تھی کہ اگر 2 پیش ہوتے ہیں تو وہ اصلی حالت ہوتی ہے جو ہم کہتے ہیں کہ یہ فائل والی حالت ہے، کام کرنے والے کی حالت ہے. لیکن ایک 2 زبر والی تنوین آ جاتی ہے تو پھر یہ آبجیکٹیو ناؤن بن جاتا ہے، اس کے اوپر کام کا اثر پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ بول چال بھی کروائیے. راشد بھائی آپ سوال کیجئے، ڈاکٹر جاوید آپ جواب دیجئے. جی انشاءاللہ. هل ينصره زيدا؟ نام ینصرو زیدن، شاباش. هل ينصرون زيدا؟ نام ینصرون زیدن، هل تنصروا زيدا؟ نام انصر زیدن، هل تنصرون زيدا؟ نام ننصر زیدن. جی ڈاکٹر بھی اس کا کیا مطلب ہے؟ حل ینصرون زیدن، کیا زید کی مدد کریں گے؟ نہیں تو کیا کیا وہ کون سب کرے گا؟ کیا وہ سب وہ کیا سب زید کی مدد کرتے ہیں یا کریں کرتے گے؟ ہیں یا نہیں؟ کریں گے. کرتے تو جواب نام نے وہ کا نام وہ سب زید کی مدد، جی ہاں وہ کریں زید کی مدد کرتے ہیں. مدد. تو جی ینصرونا کا جواب ینصرونا سے آ گیا. لیکن جب کا حل تنصرونا زیدن، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو وہ سب مدد کرتے ہیں زید کی. تو کیا اس کا آپ وہ سب؟ کیا آپ سب آ گئے ہیں. ینصرونا جو ہوتا ہے نا وہ سب ہوتے ہیں، وہ وہ سب والے دور تھرڈ یہ پرسن آپ والے. ٹھیک ہے یہ ینصرونا آپ وہ سب جی جی تم سے تا سے انتا سے تا یاد رکھے نا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آئی سے انصرو یاد رکھ لیا، نہ ٹھیک ہو. نہنوں سے ننصرو ہم یاد رکھتے ہیں. نام تو ننصر زیدن. ٹھیک ہے، تو اس کا جواب پھر ہم ننصرو سے دیں گے اور ننصرونا یہاں نہیں آتا، یہ ہمیں پتہ چل گیا. اب اسی باب کا ناصرہ والے باب کا دوسرا فعل جو ہے نا، اس میں یہ ناصرہ تھا، یہ خلا کا آتا ہے. تو اسی پیٹرن پہ اس کا جو ہے مضارع بنے گا. ینصرو تھا تو یہ یخلقو، یخلقو جی وہ پیدا کرتا ہے. جی وہ باقی پیدا کرائیے، کرتا کون ہے. کروائے گا؟ جی راشد بھائی آپ کروائیے.
यखलुकु वो पैदा यखलुकु करता है, वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। ठीक हो गया ना। तो ये उसी पैटर्न, ये नसरा वाली, अगर हम आपको कह दें कि खाला का जो है वो नसरा के बाप का है, तो ये कोई भी आपको मैं फेल बता दूं, माजी बता दूं, कोई ये उसके बाप का है, नसरा के बाप का, तो फिर आपको पता ये इसमें सेकंड वाले के ऊपर भी पेश आएगी। ठीक है, ये हमने याद रखना। इसी तरह से अब इसकी हमारे अरबी बोलचाल भी कर लेते हैं। ठीक है, हल यखलुकु शैअन, ला यखलुकु शैअन, शाबाश। हल यखलुकुना शैअन, ला यखलुकुना शैअन, हल तखलुकु शैअन, ला यखलुकु शैअन, अखलुकु, शाबाश। हल तखलुकुना शैअन, ला नखलुकु शैअन। तो ठीक हो गया, हमने देख लिया। उसी तरह से अब इसका क्या मतलब है, हल यखलुकु शैअन, हल यखलुकु जी क्या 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 वो कोई शय पैदा नहीं, करते हैं? हल यखलुकु क्या वो कोई चीज, क्या वो पैदा करता है कोई चीज, या वो कोई चीज पैदा करता है। ठीक है, तो जवाब है ला, नहीं, नहीं। यहाँ हमने ला नहीं के लिए ला का इस्तेमाल किया, माजी में हम माँ का इस्तेमाल करते थे, लेकिन मुदारे में हम ला का इस्तेमाल करते हैं। ये हमने एक फर्क, ये भी याद रखना। ठीक है, ठीक है, शयन दो जबर है इसके ऊपर, ये अब ऑब्जेक्टिव नाउन बन गया है ये इसमें, लेकिन ये अब ऑब्जेक्टिव नाउन मीन्स कि इस पे काम का असर पड़ रहा है, और काम करने वाला कौन है, वो। ठीक है, तो क्योंकि अल्लाह ताला ही क्रिएटर है, वो सब चीजें पैदा करता है, तो इसलिए हम इसका जवाब नहीं में दे रहे हैं कि नहीं वो कोई चीज नहीं पैदा करता, मैं कोई चीज नहीं पैदा करता, आप कोई भी चीज नहीं पैदा करते, क्योंकि अल्लाह बेशक। ताला जो है वो बेशक पैदा करता है। ठीक है, तो बेशक। इसके जाऊं तो माँ का इसमें जवाब नहीं देंगे हम, ना उससे देंगे। ठीक है, हल यखलुकु, अल्लाह यखलुकु। ठीक है, ये हम मन यखलुकु, सॉरी मन यखलुकु, के उसको, हाँ, कौन पैदा करता है, अल्लाह यखलुकु, अल्लाह पैदा करता है। अब इसी में एक और फेल आ जाता है, आबादा। हमने माजी में किया आबादा, उसने इबादत की, अबदू उन सब ने इबादत की, अबत्ता आपने इबादत की, अबत्तू मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की। हम ये हम माजी की बात करें। अब हम मुदारे पे चले गए, तो हमारे इशारे भी ऊपर चले, याबुदू वो इबादत करता है या करेगा, याबुदूना वो सब इबादत करते हैं, ताबुदू आप इबादत करते हैं, आबुदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदूना आप सब इबादत करते हैं, नाबुदू हम सब इबादत करते हैं। जी राशिद भाई रिवाइज कराइए। या अबदू वो इबादत करता है, या अबदूना वो इबादत करते हैं, आबुदू ताबुदू आप इबादत करते हैं, आबुदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदूना आप सब इबादत करते हैं, आबुदू हम सब इबादत करते हैं, ना अबुदू हम सब इबादत करते हैं, आबुदू हम सब इबादत करते हैं। ठीक हो गया, तो ये इस तरह से, जस्ट गिव मी 1 मिनट। तो ये हमने देख लिया कि उसी पैटर्न पे, ये नसरा का बाब है, सब उसी से ये फेल आ रहे हैं, तो एक ही पैटर्न पे चल रहे हैं। ठीक है, तो हमें अगर ये पता चल जाता है कि कौन सा बाब है, तो हम फिर फौरन फौरन जो है ना उनके बना लेते हैं। जी वर्कबुक उम्मीद है आप लोग कर रहे होंगे। ये पहला सवाल तो देखिए हमने अभी कर लिया ना, सबके हमने बना लिए टेबल्स। ठीक है, अब सवाल नंबर 2 पे आ जाते हैं। मन यंसुरुन नास, जी डॉक्टर जावेद का क्या मतलब, तर्जमा कैसे करेंगे, कौन यंसुरु, कौन लोगों की मदद करता है, कौन मदद करता है लोगों बिल्कुल बिल्कुल, कौन इंसानों की इंसान, जी लोगों की भी कह दें, इंसानों की भी कह दें, इंसानों की कह दें। ला यखलुकूना शैअन, ला यखलुकूना, अब यखलुकूना इससे अब देखना, नहीं वो पैदा करते, नहीं पैदा कर सकते, कोई शय नहीं पैदा करते, नहीं कर सकते, नहीं वो सब, यहाँ वो सब की वो बात सब, हो रही है, यखलुकूना। वो नहीं ठीक है, सकता। जी सिस्टर इरम फिरदौस आप बताइए, ला याबुदूना गैर अल्लाह, इसकी उर्दू में तर्जमा कीजिए। इरम फिरदौस अनम्यूट कीजिए। जी सिस्टर लुबना आप कर लें, उनका शायद नहीं हो रहा। आपको आवाज आ रही है लुबना मेरी?
چلیں ڈاکٹر صاحب پھر آپ ہی کر لیجئے. لا لا یعبدون، یعبدون غیر اللہ، وہ غیر اللہ کی عبادت نہیں کرتا. تب غیر کا نہیں مطلب نہیں سوائے اللہ کے نا، سوائے اللہ، وہ نہیں عبادت سوائے کرتے، کرتا نہیں کرتے ہے وہ وہ جی، عبادت ٹھیک ہے، وہ اللہ وہ غیر نہیں اللہ عبادت کرتے سوائے اللہ کے. ٹھیک ہے، وہ نہیں عبادت کرتے سوائے سوائے اللہ اللہ کی. اللہ کے غیر کا مطلب سوائے بھی ہوتا ہے. جی، ٹھیک ہے، غیر وہ سوائے اللہ کی اور نہیں وہ عبادت مدد کرتا ہے. عربی بنائیے، وینصرو، واو پہلے لگائیں گے نہیں، واو وہ ینصر، وہ ہوا ینسرو. ایون اگر ینسرو بھی کہہ دیں تو بھی مطلب آ جاتا ہے، لیکن جیسے ہم نے اس دن کہا تھا کہ یہ دونوں چیزیں بھی قرآن پاک میں آ جاتی ہیں. اب ٹھیک ہے، وہ مدد کرتا ہے، صرف ینسرو بھی آپ کریں گے تو ٹھیک ہے، ہوا چاہیں تو وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ہوا ینصر، وہ ینصر، واہ ہوا ینسرو، واہ ٹھیک ہے، ینسرو بھی کریں گے تو اس کا مطلب بھی یہی ہے. لیکن ٹھیک قرآن ہوگا پاک میں یہ اسلوب ہے، بہت دفعہ ساتھ ہوا ہم بھی ساتھ میں آ جاتا ہے تو لگ جی سکتا ہے. بالکل. وہ پیدا کرتا ہے لوگوں کو. یخلق الناس، ویری گڈ. وہ سب یاد کرتے ہیں اللہ کو. یذکرون اللہ، بالکل ٹھیک ہو گیا. ماشاء آپ عبادت کرتے ہیں اللہ کی، تعبد اللہ، اللہ. وہ مدد کرتے ہیں. جی سسٹرز میں سے کوئی بتائے گا؟ من میوٹ نہیں ہو رہا. سسٹر ارم آپ بتائیے، وہ مدد کرتے ہیں. سمپل ینسرونا. ٹھیک ہے، جیسے ہم نے کہا تھا اگر ہم اس میں وہ ینسرو بھی بول دیں گے تو ٹھیک ہے، ینسرونا. ٹھیک ہو گیا نا، ینسرونا. اب عربی میں سوال کروں گی اور عربی میں ہی آپ نے جواب دینا ہے. ٹھیک ہے، پہلے سوال کا آپ مطلب سمجھ لیں پھر اس کا آپ جواب دیں. حل تعبدون اللہ، کیا وہ اللہ کی، کیا نہیں پہلے نہیں، کیا آپ سب عبادت کرتے ہیں اللہ کی؟ آپ سب اب اس کا جواب دیں. نام تعبدون اللہ، نہیں نعبدو. نعبدو. اللہ، دیکھیں تعبدونا کا یہ اشارہ تھا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ سب، تو جواب تھا نعبدو. نعبدو. ٹھیک ہے، تعبدو ہم نعبدو. تا کا جواب یہاں نا سے آنا، یہ یاد رکھیں. نعبدو مطلب جمع کا جواب نعبدو سے آئے گا. اور تعبدونا ہے، اگر تعبدو صرف ہوتا تو ہاں پھر جی، آبدو سے جواب آتا. وہ نیچے تعبدو والا آبدو. ٹھیک ہے، تعبدونا نعبدو. تو فنگرز دیکھیں کہ کتنی ہوتی ہیں. جی، اشارے کرنے کی عادت ڈالیں. اگر ٹھیک جواب ہے، نہ رہا ہو تو اشارہ کرے تو فوراً جواب آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، ہاں نیچے والا وہی سوال ہے. تیسرا والا جی. کر لیتے ہیں. حل اللہ یخلقنا، یخلقنا. یس، کیا اللہ نے پیدا کیا ہے؟ کیا اللہ نے ہم سب کو پیدا کیا؟ یا اللہ یخلقنا. جی ہاں، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا ہے. حل ینصرون خالدن، حل ینصرون، تنصرون کیا خالد، وہ سب مدد کرتے ہیں خالد کی؟ کیا وہ سب ہم ینصرون خالدن، نام تو نام ینصرون خالدن. نام جی ہاں، یہ اب آپ نے یاد رکھا کہ ینصرون کا جواب ہم ینصرونا سے ہی دیں گے. ٹھیک ہے، اوکے جی. اب حل تذکرون الرحمن، حل تذکرون الرحمن. اب تذکرونا کا جواب سوچے کہ آپ نے کس میں دینا. نذکرون، ہاں بس اب ٹھیک ہو گئی بات، اب سمجھ میں آ گئی بات. نام نذکر الرحمن. نذکر الرحمن. ہمیشہ یہ غور کریں کہ یہ کیا کس کا ہے جس کا جواب دینا ہے. ینصرونا تو ینصرونا سے ہی آئے گا. حل اللہ تو وہ تو اللہ اس سے آ رہا ہے. تعبدو ہے تو آبدو آئے گا. تعبدونا ہے تو نابدو آئے گا. تذکرونا تو نذکر. بس یہ دیکھ لیں آگے پیچھے تو نام لگانا ہے اور وہ لگانا ہے، باقی ٹھیک ہو جاتا ہے. اس پہ غور کر لیا جائے کہ ینصرونا ہے یا تنصرونا ہے. ٹھیک ہے، تذکرونا ہے یا اذکرونا ہے. جو جب اس میں آپ دیکھ لیں تو یہ تا یا وایا کا جو ہے نا فرق آپ نے یاد رکھنا ہے کہ وہ سب ہوگا ینصرو یا ینصرونا ہے، لیکن اگر تنصرو یا تنصرونا ہے تو پھر تم، آپ یا آپ سب. ٹھیک ہے، تو پھر ایسے آ جاتا ہے. چلیں اس کے ساتھ آئیے ہم دعا کر لیجئے مل کے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ. چیپٹر 12B میں 2